बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़। नाज़रीन, आज के स्पेशल व्लॉग में हम जिक्र करेंगे तीन मुख्तलिफ ख़बरों का। पहली ख़बर का ताल्लुक जामिया कराची से है, दूसरी ख़बर वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी से और तीसरी का ताल्लुक MD कैट से है। ये तीन ख़बरें बुनियादी तौर पर आपसे शेयर करेंगे। इनमें से बेशतर चीज़ें आपने सोशल मीडिया पर देखी या सुनी होंगी, लेकिन उससे अगली अपडेट क्या है और आने वाले वक्त में क्या होने जा रहा है और इस वक्त यूनिवर्सिटियों के अंदर क्या सूरत हाल चल रही है, यह आपसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपके सामने रखते हैं जामिया कराची का जिक्र, जिसमें अली अमीन गंडापुर बड़ा ज़ेर बहस आए। आप सोचते होंगे कि जामिया कराची से और अली अमीन गंडापुर का क्या ताल्लुक़ है। जी, बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, क्योंकि वाइस चांसलर की ज़ुबान पर भी अली अमीन गंडापुर थे और सपला के प्रेसिडेंट के मुंह पर भी अली अमीन गंडापुर थे, और इसके साथ साथ असातिज़ा नुमाइंदे जो थे उनकी ज़ुबान पर भी अली अमीन गंडापुर थे। अली अमीन गंडापुर ने जामिया कराची के लिए क्या किया है ये तो मैं आपको आगे चल कर के बताऊँगा, लेकिन सर दस्त हम यहाँ पर जिक्र करते हैं वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी का, जिसका हाल बहुत ही अबतर होता जा रहा है। अल्लाह अल्लाह करके इस यूनिवर्सिटी को मुस्तकिल वाइस चांसलर मुयस्सर आए थे, लेकिन मुस्तकिल वाइस चांसलर की रिहाइश भी चूँकि जामिया कराची में है, इसलिए मसाइल पैदा ना हों ऐसा मुमकिन नहीं है। मसाइल दर मसाइल ऐसे चलते जा रहे हैं जैसे कि यूं महसूस होता है कि इस यूनिवर्सिटी को ख़त्म करना ही इसका हल है। और क्या सूरत हाल है इस वक्त? असातिज़ा मुकम्मल हड़ताल पर हैं, कलम छोड़ हड़ताल है और ज़बान तोड़ हड़ताल है। कोई उस्ताद पढ़ाने को तैयार नहीं है, न पढ़ा रहे हैं। और दूसरी तरफ ये है कि नॉन एकेडमिक जितना भी अमला है उसने भी हड़ताल कर रखी है। इनके मेजर मुतालबात क्या हैं वो गुज़िश्ता व्लॉग में भी आपके सामने रखे थे और अब भी आपको बताने जा रहे हैं कि इनका ज़्यादातर जो मसला है वो तनख्वाहों में इनकी तनख्वाहें बहुत ही ज़्यादा ताख़ीर का शिकार हो रही हैं। बरसा बरस में ऐसा कभी नहीं हुआ, इतनी ताख़ीर से इनकी तनख्वाहें हो रही हैं। पेंशन के इनके मामलात हैं और जो लोग रिटायर्ड हो गए हैं उनके ड्यूज़ का मामला है, और दूसरी तरफ हाउस सीलिंग का मामला है। वाइस चांसलर की मंजूरी के बाद रजिस्ट्रार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि अब के बाद हाउस सीलिंग का प्रोसीजर ये होगा और हाउस सीलिंग नहीं मिला करेगी, और अगर किसी को मिलेगी तो उसका प्रोसीजर ये होगा। ये सारा मामला जैसे ही आया और असातिज़ा भी और नान तदरीसी अमला भी एक हो गया, गुलशन इकबाल वाले भी और अब्दुल हक कैंपस वाले भी बाम शीर व शक्कर इस मसले पे हमें नज़र आए। अब हफ्ता दो हफ्ते के करीब ये मामला पहुंच चुका है, लेकिन जैसे ही इन लोगों ने एहतजाज की कोशिश की और एहतजाज करना शुरू किया तो फिर एक दफ़ा इस जलती पर तेल का छिड़काव किया गया। रजिस्ट्रार की तरफ से एक और कमेटी अनाउंस कर दी गई कि ये कमेटी होगी और ये इस बात का तयन करेगी कि कौन कौन लोगों ने नाजेबा अल्फाज बोले हैं और कुछ ऐसा काम किया है यूनिवर्सिटी के रूल्स के ख़िलाफ़ है। ये सारा मामला जब ज़ेर बहस आया उसके बाद लोगों ने ये कहा, असातिज़ा ने भी और नान तदरीसी अमले ने भी, कि भाई हम अपने राइट के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं और ऐसे में आप हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करें, इंतकामी कार्रवाइयाँ करें, ऐसा मुमकिन नहीं है। बेहतर यह है कि आप हमारे मुतालबात को सुनें और हमारे मुतालबात को हल करने की कोशिश करें। लेकिन इंतज़ामिया एक बार फिर डटाई पे उतरी और उन्होंने इंतकामी कार्रवाइयाँ भी करना शुरू की हैं। ये शायद उर्दू यूनिवर्सिटी की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि एहतजाज करने पर, यानी कि अपना आइनी हक़ इस्तेमाल करने पर असातिज़ा के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई हैं। अब सूरत हाल ये है कि क्लासेस नहीं हो रही हैं और नान तदरीसी अमला जो है, गैर तदरीसी अमला जो है, वो भी सरापा एहतजाज है और मुतालबात किसी भी सूरत हल की तरफ हमें जाते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं कि इनके मुतालबात आगे जा कर के हल होंगे, ऐसा लगता नहीं है। ये एक तरह की सूरत हाल हमने आपके सामने रखी है। उसमें जो कमेटी की कन्वीनियर बनाई गई थी उन्होंने रिज़ाइन दे दिया। उन्होंने कहा जी मैं असातिज़ा के ख़िलाफ़ होने वाली कार्रवाइयों का हिस्सा नहीं बन सकती हूँ, और वो भी यूँ साइड लाइन हो गई। तो ये तो सूरत हाल है कि इस वक्त वाइस चांसलर की और इंतज़ामिया की कोई मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उन्होंने ऐसे फ़ैसला करने शुरू कर दिए हैं जो किसी भी सूरत तस्लीम करने के काबिल नहीं है। कि एक मामला जब शुरू से चलता आ रहा है तो अब उसको कैसे आप कैसे यकसर तब्दील कर सकते हैं, क्योंकि बाकी किसी भी यूनिवर्सिटी में इस तरह का मामला नहीं है जैसा मामला उर्दू यूनिवर्सिटी में किया जा रहा है। अब आते हैं कराची यूनिवर्सिटी की तरफ कि कराची यूनिवर्सिटी में क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। कराची यूनिवर्सिटी में असातिज़ा की दो तंजीमें हैं। एक तंजीम जो है वो कभी बरसर इक़्तिदार आ जाती है, कभी दूसरे लोग आ जाते हैं, कभी दूसरे लोगों के कुछ लोग दूसरे ग्रुप के आ जाते हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि अब बाज़ दोनों ग्रुपों में ऐसे लोग मौजूद हैं जो न्यूट्रल होकर के चलते हैं और
اپنے پورے جو ان کا سسٹم ہے، جو ان کی یونین ہوتی ہے، ایسوسیشن ہوتی ہے، اس سے بالا تر ہو کر کے وہ بیانات دیتے ہیں اور ہارڈ لائن پہ جا کر کے بیانات دیتے ہیں۔ اس کا مظاہرہ گزشتہ روز ہمیں اجلاس میں اکیڈمک کونسل کا جو اجلاس ہے، جو آنے والے تعلیمی سال سے پہلے یہ اہم اجلاس منعقد کیا، جس میں آنے والے تعلیمی سال کی پالیسی کو واضح کیا جانا تھا، جس میں ایک طرف تو یہ ہوا کہ جیسے ہی یہ اکیڈمک کونسل کا اجلاس ہوا تو اندر اجلاس ہو رہا تھا اور باہر بچے جو ہیں وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے، پھر اس کے بعد ساری تنظیموں کے بچے اس میں اکٹھے تھے، انہوں نے پروٹیسٹ کیا اور احتجاج کیا کہ آپ اس اکیڈمک کونسل کے اجلاس میں جو فیسوں میں اضافے کا فیصلہ کرنے والے ہیں یہ فیصلہ مت کیجیے۔ اسٹوڈنٹ کا یہ کہنا اس لیے بھی درست تھا کہ گزشتہ برس 30% فیسوں میں اضافہ کیا گیا تھا اور اس بار پھر 10% اضافہ کیا جا رہا ہے، اور اس پر شاہ علی القدر صاحب نے سب سے پہلے آواز اٹھائی اور انہوں نے کہا کہ 10% فیصلہ نہ کریں، اس کو 5% کر لیں۔ اس پہ انتظامیہ نے کوئی بات انسنی کر دی۔ اس کے بعد جب معاملہ سرکاری کالجز کی ایفیلیشن کا آیا تو یہاں پہ علی امین گنڈا پور داخل ہوتے ہیں اس اجلاس کے اندر، اور انہوں نے انٹری ماری بزبان وائس چانسلر۔ تو جیسے ہی انہوں نے یہ کہا کہ جناب آپ ہمارے سرکاری کالجز کو الحاق نہیں دیتے ہیں اور آپ ایسی شرائط لگاتے ہیں، اور شرائط لگانے والے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے اپنے ڈپارٹمنٹ میں جامعہ کراچی میں وہ سہولیات نہیں ہوتی، اور وہ ہمارے سرکاری کالجز کے اندر اس طرح کی سہولیات ہم سے ایفیلیشن کے لیے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ اس پر پھر وائس چانسلر نے سپلا کے صدر کو کہا کہ آپ کی زبان جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کی طرح ہے، آپ ان کی طرح کی باتیں کرتے ہیں، ایسا نہ کریں۔ اس پہ پھر اساتذہ کے نمائندے بھی بولے، فیضان نقوی اس پہ آواز انہوں نے بلند کی کہ یہ غلط بات ہے، اور 10 جو کالج اساتذہ تھے جو وہاں پر اکیڈمک کونسل کے ممبران تھے وہ کھڑے ہوئے کہ آپ ہمارے پریزیڈنٹ سے کس طرح کی گفتگو کر سکتے ہیں، کس طرح آپ بات کر سکتے ہیں۔ پھر کچھ ہی لمحے بعد جب دوبارہ کسی ایشو پر فیسوں کا ایشو اسی کے حوالے سے کوئی اور ایشو تھا، اس پہ جب وائس چانسلر نے بات کی، فیضان نقوی کھڑے ہوئے تو ان کو ڈانٹا وائس چانسلر صاحب نے، تو پھر سپلا کے صدر نے کہا کہ اب آپ جو ہیں وہ یہ علی امین گنڈا پور کی زبان استعمال کر رہے ہیں، آپ کو یہ زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ پھر اس پہ میڈم فردوس نے بات کی، جو ہمیشہ اپنے جو ارد گرد یا اپنی جو تنظیم ہے اس سے بالاتر ہو کر کے کسی بھی استاد کے لیے، اسٹوڈنٹ کے لیے، یونیورسٹی کے لیے، اور فیضان نقوی کا بھی یہ معاملہ ہے، ڈاکٹر ریاض کا بھی یہ معاملہ ہے، کچھ لوگ جامعہ میں ایسے ہیں جو اپنے رائٹ لیفٹ سے اوپر ہو کر کے بات کرتے ہیں اور ہمیشہ رائٹ کی بات کرتے ہیں۔ تو جب انہوں نے بات کرنا چاہی تو ان کو وائس چانسلر صاحب نے کہا کہ آپ کیوں ان کی حمایت میں بولتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ اساتذہ نمائندے ہیں اور ہمارے کولیگ ہیں یہاں پر، تو میں اس لیے ان کے حق میں بول رہی ہوں۔ تو یہ کل کا اجلاس جو تھا وہ بڑا گرما گرم اجلاس تھا، جس میں علی امین گنڈا پور صاحب لوگوں کی زبان پہ آئے۔ اب دیکھیں کہ یہ بھی کوئی اچھی شہرت نہیں ہے کہ آپ کے بارے میں کوئی مثال دے کر کے کہہ رہا ہو کہ آپ فلاں کی طرح کیوں کرتے ہیں۔ علی امین گنڈا پور کوئی اچھی مثال اس کا مطلب ہے نہیں تھے کہ جو اس گرما گرمی کے ماحول میں جامعہ کراچی کے اساتذہ کی زبانوں پر آئے ہیں۔ خیر یہ تو ایک الگ پہلو ہو جائے گا۔ اب ہم آتے ہیں تیسری خبر کی طرف۔ تیسری خبر یہ ہے کہ ایم ڈی کیٹ کا جو پیپر تھا وہ اس سال بھی متنازع ہو گیا۔ 3 ارب روپے سے زائد کی رقم بٹورنے کے باوجود جو ہے وہ ایم ڈی کیٹ کے پیپر شفاف طریقے سے نہیں ہو سکے ہیں۔ بہترین نظام ہونا چاہیے تھا لیکن بدترین نظام سامنے آیا ہے، اور پورے پاکستان میں اسلام آباد، راول پنڈی، ایبٹ آباد، لاہور اور پھر کراچی میں مظاہرے ہوئے ہیں۔ اب کراچی میں مظاہرے مزید ایک تو میسیجز سرکولیٹ کر رہے ہیں کہ جس میں پیر سے مظاہروں کا اعلان کیا گیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ریٹ پٹیشن دائر کر دی گئی ہے، اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی ریٹ پٹیشن دائر کر دی گئی ہے کہ آؤٹ آف سلیبس بھی سوالات بھیجے گئے ہیں، اور یہ اطلاعات بھی ہیں کہ جو اسٹوڈنٹ امتحانات دینے گئے تھے ان کو اگر فیمیل جو بچیاں تھیں ان کو اگر کچھ سونے کی چیزیں انہوں نے ویئر کی ہوئی تھیں تو وہ ان سے اتروائی گئی اور پھر وہ واپس ان کو نہیں دی ہیں۔ اس پہ بھی بڑی لیدے ہو رہی ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ یہ معاملہ بھی بڑا شد و مت سے اٹھایا جا رہا ہے کہ آؤٹ آف سلیبس سوال آئے تھے، اور یہ تو بات ازر من الشمس ہے جس پہ ایف آئی اے نے حسب سابق پچھلے سال بھی ایک انکوائری کی تھی جس میں ہنا سعید اور اس طرح کے جو ڈاؤ کے لوگ تھے ان پہ ہاتھ ابھی تک نہیں ڈالا ہے۔ وہ انکوائری ابھی تک نامکمل ہے، اور ایک اور انکوائری ایف آئی اے نے شروع کر دی ہے
یہ معاملہ دیکھتے ہیں کہاں جاتا ہے، اور کوٹوں کا معاملہ بھی کہاں جاتا ہے، کیا ایم ڈی کیٹ دوبارہ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں۔ جس طرح سے گزشتہ برس ایم ڈی کیٹ دوبارہ ہوئے تھے، پہلے جناح نے کروائے تھے اور پھر اس کے بعد ڈاؤ نے کروائے تھے، تو اس سال بھی ویسے ہی ہوا ہے۔ 10-10 لاکھ روپے لے کر کے ایم ڈی کیٹ کا پیپر جو ہے وہ رات کو دکھایا گیا ہے، پڑھایا گیا ہے، سمجھایا گیا ہے، پھر صبح وہی پیپر آنے پر پیسے دیے گئے ہیں۔ یہ ساری ڈیٹیل تھی جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ آپ ان تینوں حوالوں سے کیا سوچتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔